अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बच्चों, आपको मेरी आवाज आ रही है? ईमान, सुहेल, Yes, बेटा सबको मेरी आवाज आ रही है? yes, ओके बेटा, आप सब कैसे हैं? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे। yes. ओके बेटा, आज आपकी इस्लामियत की पहली क्लास है। आज आपकी इस्लामियत की यहाँ पहली क्लास है, क्लास 5 में। तो आप सबको क्लास 5 में वेलकम बेटा, बहुत खुश आमदेद। आई थिंक पहली क्लास है ना बेटा? Yes. ओके, आपको इस नई क्लास में मोस्ट वेलकम, बहुत ज्यादा खुशामदीद मेरी तरफ से कि आप नई क्लास में आ चुके हैं बेटा। आज हम आपकी इस्लामियत की किताब सलाम, क्लास 5 की इस्लामियत की किताब है सलाम, सबको स्क्रीन पे नजर आ रही है? Yes. बेटा आपने सब अपनी किताब साथ रखे, साथ में अपनी एक पेंसिल भी जरूर रखिएगा, ताकि कोई आपको मुश्किल हो कुछ चीज समझने में तो आप अंडरलाइन कर सकें। वो बेटा इंटरनेट कनेक्टिविटी थोड़ी सी प्रॉब्लम हो सकती है कि मेरी आवाज कट रही हो, लेकिन मोस्टली बच्चों को मेरी आवाज आ रही है। ठीक है बेटा, तो आपने क्या करना है, अपनी किताब खोलिए, किताब का सफा नंबर 54 खोलिए, सफा नंबर 54, सफा नंबर 54। ओपन योर बुक, सफा नंबर 54 खोलिए बेटा, पेज नंबर 54। सबसे पहले पेज नंबर 54 पे बेटा ये चैप्टर आपको नजर आ रहा होगा, गज़वाए ओहद, इसके ऊपर लिखा हुआ है। Yes. जी बेटा, सब अपनी किताब खोल लीजिए। मुश्तबा अब्दुल करीम, पेज नंबर 54, सफा नंबर 54, पेज नंबर 54। बेटा वो इंटरनेट का प्रॉब्लम हो सकता है, यहाँ से मेरी आवाज क्लियर है बेटा, मेरा नेट थोड़ा प्रॉब्लम कर रहा है, आपके नेट में भी प्रॉब्लम हो सकती है। ठीक है ना बेटा? सफा नंबर 54, पेज नंबर 54 खोलिए बेटा। सबने खोल लिया? चैप्टर का नाम है बेटा गज़वाए ओहद। ठीक है, आज मैं आपके सामने इस चैप्टर के कुछ हिस्से की, कुछ पार्ट की रीडिंग करूंगी। आप भी मेरे साथ चैप्टर की रीडिंग कीजिए, ताकि आप चैप्टर को सही तलफ्फुज और हिज्जों के साथ पढ़ सकें। ठीक है बेटा? मैं रीडिंग शुरू करने से पहले आप लोगों के माइक म्यूट कर दूंगी, उसके बाद आखिर के 5 मिनट्स में मैं आपके माइक ऑन करूंगी। मैं आपके माइक म्यूट कर रही हूँ बेटा, आप मेरे साथ साथ चैप्टर की रीडिंग कीजिए। ठीक है बेटा? तो रीडिंग मेरी आवाज किस किस को नहीं आ रही वो हैंड रेस करे, ओनली हैंड रेस। सिर्फ बेटा आपको नहीं आ रही, बाकी सबको आ रही है। मुर्तजा, मुर्तजा को आवाज नहीं आ रही, बाकी सब बच्चों को मेरी आवाज क्लियरली आ रही है। ठीक है, अपना माइक चेक कीजिए बेटा, अपना हेडफोन चेक कीजिए, आवाज आएगी। ओके बेटा, अपना हेडफोन चेक कीजिए। मैंने आपके माइक म्यूट्स कर दिए हैं, म्यूट हो गए आपके माइक्स, ताकि आप चैप्टर को तवज्जो से पढ़ सकें। सब बच्चे अपनी किताबों में देखें, सफा नंबर 54, सबक का नाम है गज़वाए ओहद। सबसे पहले गज़वाए ओहद की अहम बातें बेटा, ऊपर एक बॉक्स बना हुआ है, उसमें लिखी हुई है, आपको नजर आ रही होंगी। तारीख, उस दिन क्या तारीख थी बेटा? 19 मार्च 625, 3 शव्वाल 3 हिजरी का वक्त था, वो सन 3 हिजरी का जमाना था। मुकाम था ओहद, ओहद मक्का के करीब एक जगह का नाम है। फासला कितना था? मदीना से 5 मील दूर, 5 किलोमीटर मदीना से दूर था। नतीजा क्या हुआ? इस जंग का नतीजा लिखा हुआ है यहाँ पे, मार्के में काफिरों की जुज़वी कामयाबी, लेकिन हिकमती अमली के लिहाज से गैर फैसला कुन जंग, यानी उसका कोई हतमी फैसला नहीं हुआ था। इस्लामी फौज की तादाद लिखी हुई है, इस्लामी फौज में कौन था, क़यादत कौन कर रहा था? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। तकरीबन कितने फौजी थे? 700, 2 घोड़े थे और 70 मुजाहिदीन इसमें शहीद हुए, यानी जिनको हलाक कर दिया गया या शहीद हुए। काफिर फौज की तादाद बेटा क्या थी? उनका लीडर कौन था, उनका सपा सालार कौन था? अबू सुफियान बिन हर्ब। 3000 उनके फौजी थे काफिरों के, 200 उनके पास घोड़े थे, और उनके 45 काफिर हलाक हुए, 45 काफिर मारे गए इस जंग में। अब बेटा मैं चैप्टर को पढ़ना शुरू कर रही हूँ, आप भी मेरे साथ साथ पढ़ते रहिए, ताकि आपके सही तलफ्फुज की अदायगी आपको आ सके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। गज़वाए ओहद। गज़वाए बदर की जिल्लत आमेज शिकस्त के बाद कुरैश तिलमिला रहे थे। उन्होंने बहुत बड़ी रकमें खर्च करके बड़े बड़े तीर अंदाजों और माहिर जंगजुओं पर मुश्तमिल एक जबरदस्त फौज जमा की, और मदीने को तबाह करने के लिए 3000 अफराद
مکہ سے مدینے کی طرف بھیجے۔ کفار کے اس لشکر کا سپہ سالار ابو سفیان تھا۔ ابو سفیان کی بیوی ہندا، ابو سفیان کی بیوی کا نام ہے ہندا، یہاں کچھ کتابوں میں ہند چھپا ہوا ہے، اس کے آگے چھوٹا سا گول والا ہے بنا لیجئے، اصل نام کیا تھا؟ ہندا، نے اعلان کیا تھا کہ جو حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے چچا حضرت حمزہ علیہ السلام کو قتل کرے گا اسے سونے سے لاد دیا جائے گا۔ حضرت عباس علیہ السلام ایک خط لے کر حضرت حمزہ علیہ السلام نے غزوہ بدر میں ہندا کے بھائی اور باپ کو مار ڈالا تھا، اس لیے وہ بدلہ لینا چاہتی تھی۔ حضرت عباس علیہ السلام ایک خط لے کر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں آئے، جس میں قریش کا پورا منصوبہ لکھا ہوا تھا کہ وہ جنگ کی تیاری کس طرح کر رہے ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی صحابہ اکرام صلی اللہ علیہ وسلم کو بلا کر مشورہ کیا۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے صحابہ اکرام علیہ السلام کا اللہ پر یقین، ثابت قدمی اور شدید جذبہ دیکھ کر جنگ کی اجازت دی اور 1000 افراد کے ساتھ احد کے پہاڑ کی طرف روانہ ہوئے۔ لیکن مدینہ کے منافقوں کا سردار عبداللہ بن ابی اپنے 300 ساتھیوں کو لے کر مدینہ واپس روانہ ہو گیا، جس سے اسلام کے جنگجوؤں کی تعداد محض 700 رہ گئی۔ وہ منافق اس لیے اپنے ساتھیوں کے ساتھ علیحدہ ہو گیا کہ اس سے مسلمانوں کے حوصلے پست ہو جائیں گے، لیکن وہ اس سازش میں کامیاب نہ ہو سکا۔ اگلے صفحے پہ آئیے، صفحہ نمبر 55، پیج 55 پہ دیکھیے بیٹا، پہلی لائن۔ لشکر گاہ کی پشت پر ایک پہاڑی درہ تھا۔ نبی کریم حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے 50 تیر اندازوں کو اس گھاٹی کے راستے کی حفاظت پر مامور کیا تھا اور انہیں تاکید کی تھی کہ جنگ کا نتیجہ خواہ کچھ بھی ہو اور وہ اپنی جگہ نہ چھوڑیں۔ غزوہ احد کے ابتدائی معرکے میں جب کفار مکہ شکست کھا کر بھاگنے لگے تو گھاٹی پر معمور تیر انداز یہ سمجھے کہ جنگ ختم ہو چکی ہے، جنگ ختم ہو گئی ہے، لہٰذا وہ بھی مال غنیمت لوٹنے کے لیے دوڑ پڑے اور 50 تیر اندازوں میں سے صرف چند لوگ ہی گھاٹی پر کھڑے رہ گئے۔ قریش کا ایک گھڑ سوار دستہ میدان جنگ سے علیحدہ کھڑا تھا، خالی جگہ دیکھ کر پہاڑی کے پیچھے سے گھوم کر مسلمانوں پر پشت سے حملہ آور ہو گیا۔ اس دستے کی قیادت حضرت خالد بن ولید علیہ السلام کر رہے تھے، جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ یہ حملہ اس قدر شدید تھا کہ مسلمان بوکھلا گئے۔ اس جنگ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے اور کفار نے افواہ پھیلا دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ شہید ہو گئے ہیں۔ اس خبر سے مسلمانوں کی ہمت پست ہوئی، لیکن کسی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور آواز لگائی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندہ ہیں۔ یہاں تک بیٹا میں نے آپ کے سامنے اس سبق کی ریڈنگ کی، ٹھیک ہے، اس سبق کی میں نے آپ کے سامنے ریڈنگ کی۔ اب 1 بائی 1 آپ میں سے کچھ بچے اس سبق کی میں ریڈنگ کرواؤں گی تاکہ آپ سبق کو صحیح طور پہ سمجھ سکیں۔ میں آپ کے مائکس آن کر رہی ہوں بیٹا، سب اپنے اپنے مائکس آن کر لیجئے اور اب میں جس کا نام لوں گی وہ سبق کی ریڈنگ کرے گا، ٹھیک ہے بیٹا؟ سب اپنے مائکس آن کر لیجئے۔ ایمان آپ پہلے سبق پڑھنا شروع کیجئے بیٹا۔ ایمان آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ یس مس۔ چلیے ذرا زور سے پڑھیے۔ غزوہ بدر کی ذلت امیر شخصیت کے بعد قریش تلملا رہے تھے
मिला रहे थे। उन्होंने बहुत बड़ी रकमें रकमें खर्च करके बड़े बड़े अंदाजों और माहिर जंगजुओं जंगों पर मुश्तमल एक जबरदस्त फौज जमा की और मदीने को तबाह करने के लिए 3,000 अफतार मक्का से। मदीना की तरफ भेजे। बस अब खामोश हो गई। सुहेब, बस सुहेब आप पढ़िए आगे। कुफार के इस लश्कर का सिपह सालार अबू सुफियान था। अबू सुफियान की बीवी हंदा ने ऐलान किया था कि जो हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हजरत हमजा को कत्ल करेगा इसे सोने से लाद दिया जाएगा। हजरत हमजा ने ग़ज़वा बदर में हंदा के भाई और बाप को मार डाला था। बस खामोश हो जाइए। सुहेब स्टॉप। वानी आप पढ़िए। इसलिए वो बदला लेना चाहती थी। हजरत अब्बास रज़ियल्लाहु ताला अन्हा एक खत ले कर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में आए जिसमें कुरैश का पूरा मंसूबा लिखा हुआ था कि वो जंग की तैयारी किस तरह कर रहे हैं। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को बुलाकर मशवरा किया। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हा का अल्लाह पर यकीन साबित कर और शदीद जज्बा देखकर जंग की इजाजत दे। बस खामोश हो जाइए वानिया। चलिए अब आप पढ़िए अब्दुल करीम। और 1,000 अफराद के साथ हुंद के पहाड़ ओहद के पहाड़ की तरफ रवाना हुए। लेकिन मदीने के मुनाफिकों का सरदार अब्दुल्ला बिन अब्बी अपने 300 सिपाहियों को लेकर मदीना वापस रवाना हो गया, जिससे लश्कर इस्लाम के जंगजुओं की तादाद महज 700 रह गई। वो मुनाफिक इसलिए अपने साथियों के साथ अलहदा हो गया कि इससे मुसलमानों के हौसले पस्त हो जाएंगे, लेकिन वो इस साजिश में कामयाब ना हो सका। शाबाश बेटा। चलिए अब आप कौन है बेटा हमारे साथ? मोहम्मद हसन। जी हसन, अगले चैप्टर से आप पढ़िए, अगले पेज से सफा नंबर 55 पे। जी हसन, मोहम्मद हसन के नाम से कौन बच्चा है बेटा? आप पढ़िए। आवाज नहीं आ रही। अच्छा मुर्तजा आप पढ़िए। चलिए सफा नंबर 55 से पहली लाइन से पढ़ना शुरू कीजिए। लश्करगाह की पुष्ट पर एक तरफ बारी तर्रा था। नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 50 तीर अंदाजों को इस गाड़ी के रास्ते की हिफाजत पर मामूर किया था। पेज नंबर कौन सा है? पेज नंबर 55 55। कौन सा पेज? पेज नंबर 55 है स्नेह। जंग का नतीजा कुछ भी हो वो अपनी जगह ना छोड़े। अच्छा आप खामोश हो जाइए। मुर्तजा आप खामोश हो जाइए। शिफा आप पढ़िए बेटा। शिफा उबैद। शिफा को मेरी आवाज नहीं आ रही। हसनैन आप पढ़िए। जी हसनैन।
غزوہ احد کے ابتدائی معرکے میں جب کفار مکہ شکست کھا کر بھاگنے لگے تو گھاٹی پر معمور تیر انداز یا یہ سمجھے کہ جنگ ختم ہو گئی ہے، لہذا وہ بھی مال غنیمت لوٹنے کے لیے دوڑ پڑے اور 50 تیر اندازوں میں سے صرف چند لوگ ہی گھاٹی پر کھڑے تھے۔ تیر اندازوں میں سے کھڑے رہ چند لوگ ہی کھڑے رہ گئے۔ بس خاموش ہو جائیے اب۔ جی محمد حسن آپ پڑھیے بیٹا۔ محمد حسن آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ حسنین آپ خاموش ہو جائیے بیٹا۔ حسن کو میری آواز نہیں آ رہی۔ دعا آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ آپ پڑھیے بیٹا دعا۔ شفا عبید آپ کو میری آواز آ رہی ہے بیٹا؟ آپ کا مائک آن ہے، آپ پڑھیے۔ شفا ہاجرہ آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟ اپنا مائک آن کیجیے ہاجرہ۔ ہاجرہ نقوی جی بیٹے اپنا مائک آن کیجیے۔ سہیب آپ بیٹا کنٹینیو کیجیے ریڈنگ۔ ان لوگوں کو شاید میری آواز کلیئر نہیں ہے، آپ پڑھیے۔ قریش کا ایک گھڑ سوار دستہ میدان جنگ سے علیحدہ کھڑا تھا۔ خالی جگہ دیکھ کر پہاڑی کے پیچھے سے گھوم کر مسلمانوں پر پشت سے حملہ آور ہو گیا۔ اس دستے کی قیادت حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کر رہے تھے، جو اس وقت تک مسلمان نہیں ہوئے تھے۔ یہ حملہ اس قدر شدید تھا کہ مسلمان بوکھلا گئے۔ اس جنگ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم زخمی ہوئے اور کفار نے افواہ پھیلا دی کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ شہید ہو گئے۔ اس خبر سے مسلمانوں کی ہمت پست ہوئی، لیکن کسی نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا اور آواز لگائی کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم زندہ سلامت ہے۔ اوکے اسٹاپ سہیب اسٹاپ بیٹا۔ یہ آپ نے یہاں تک چیپٹر کو پڑھا ہم نے آپ کے سامنے، ٹھیک ہے بچوں؟ آپ لوگوں نے بھی پڑھا۔ میں آپ کے مائکس میوٹ کر رہی ہوں۔ اس چیپٹر کو میں آپ کو کلیئر کرتی ہوں، سمجھاتی ہوں کہ اس چیپٹر میں ہم نے کیا پڑھا۔ بیٹا یہ غزوہ احد یعنی ایک جنگ جو کفار اور اسلام کے ماننے والوں کے بیچ ہوئی، یعنی مسلمانوں اور کفار کے درمیان ہوئی۔ اور یہ کب ہوئی بیٹا؟ اس کی یہاں تاریخ لکھی ہوئی ہے 19 مارچ 625 عیسوی اور 3 شوال اسلامی تاریخ تھی، 3 شوال سن 3 ہجری۔ اس سے پہلے بیٹا کون سا مارکا ہوا تھا؟ غزوہ بدر کا۔ اس سے پہلے کون سی جنگ ہوئی تھی مسلمانوں کے درمیان اور کفار مکہ کے درمیان؟ غزوہ بدر کی۔ اور غزوہ بدر کی جنگ میں بیٹا کفاروں کو بہت بری شکست ہوئی تھی۔ مٹھی بھر مسلمان، صرف 313 مسلمانوں نے 900 کفار کو شکست دی تھی اور کفار بڑی تعداد میں ہلاک ہوئے تھے۔ مسلمانوں کی یہ بہت بڑی فتح تھی اس زمانے میں۔ تو جب مسلمانوں نے غزوہ بدر میں فتح حاصل کی تو کفار جو ہے اس بات پہ بہت غصے میں آ گئے، بہت تلملا گئے، یعنی ان کو شدید غصہ تھا کہ ہم کیسے ہار سکتے ہیں، ہمارے پاس تو دولت زیادہ ہے، ہمارے پاس تو سامان زیادہ ہے، ہمارے پاس تو گھوڑے زیادہ ہیں، ہتھیار زیادہ ہیں، تو ہمیں کیسے اتنی بری شکست ہو گئی۔ انہوں نے کیا کیا؟ مسلمانوں سے بدلہ لینے کی ٹھانی۔ انہوں نے اپنے دل میں یہ ارادہ کیا کہ ہم مسلمانوں کو نہیں چھوڑیں گے، ان سے اپنی شکست کا بدلہ، اپنی ہار کا بدلہ ضرور لیں گے۔ نتیجہ کیا ہوا؟ انہوں نے مسلمانوں کے خلاف ان کے دل میں بغض تھا، کینہ تھا، تو انہوں نے بہت سارا پیسہ خرچ کر کے بہت سارا ہتھیار جمع کیا، بہت سارے گھوڑے جمع کیے اور ایک جنگ کی تیاری کا منصوبہ بنانے لگے۔ یہ منصوبہ وہ اندر ہی اندر بنا رہے تھے اور اس منصوبے کے بارے میں حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خط پہنچایا۔ انہوں نے کیا کہا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک خط پہنچایا جس میں ان کے منصوبے کی تفصیلات لکھی تھی
کہ قریش آپ کے اوپر حملہ کرنے والے ہیں اور جنگ کی تیاری کر رہے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کیونکہ مسلمانوں کی ثابت قدمی اور ان کے اللہ پہ یقین پر بہت بھروسہ تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے تو سوچا کہ پتہ نہیں ہم یہ جنگ نہ ہار جائیں, ہمارے پاس جنگ کا مال و اسباب کم ہے, ہمارے پاس سامان کم ہے, تلواریں کم ہے. اس زمانے میں بیٹا تلواروں سے جنگ ہوتی تھی نا, گھوڑے کم ہیں, ایسا نہ ہو جنگ ہار جائیں. لیکن مسلمانوں کا حوصلہ, ان کا جذبہ, ان کا اللہ پہ یقین دیکھ کر اور ان کی ثابت قدمی دیکھ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ اکرام سے مشورہ کیا کہ ہمیں جنگ لڑنی چاہیے یا نہیں لڑنی چاہیے. صحابہ اکرام نے کہا انشاءاللہ ہم جنگ جیت جائیں گے اور آپ جنگ کی تیاری شروع کریں. جنگ کی تیاری ہوئی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس جنگ کی, اس غزوے کی تیاری میں خود اس کی قیادت کی, خود لیڈرشپ کی. یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم تمام دستے کو یا جو مسلمان تھے ان کی رہنمائی کر رہے تھے. اور احد کا پہاڑ, احد ایک پہاڑ ہے مکہ میں موجود ہے جو کہ مدینہ سے 5 میل دور ہے, ٹھیک ہے نا, مکہ اور مدینہ کے بیچ میں پڑتا ہے. احد کے پہاڑ پہ جس سے جنگ کا آغاز ہوا, احد کے پہاڑ پہ ایک گھاٹی کہتے ہیں بیٹا, پہاڑ پہ چڑھنے کے لیے ایک رستہ, ایک درہ بنا ہوا تھا, اس کے اوپر گھاٹی یعنی اوپر کا پورشن جو تھا وہ پہاڑ کا, وہاں پہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تیر اندازوں کو تعینات کیا, یعنی ان کو تیر اندازوں کو وہاں پہ کھڑا کیا اور کہا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے یہاں سے ہلنا نہیں. اور کتنے تیر انداز تھے؟ 50 تیر اندازوں کو وہاں کھڑا کیا اور کہا کہ یہاں سے ہلنا نہیں, چاہے جنگ کچھ بھی ہو جائے, یعنی جنگ جیتنے کے آخر میں ہلنا, اس سے پہلے نہیں ہلنا. تیر انداز جو تیر سے نشانہ مارتے ہیں. جنگ شروع ہوئی. جنگ شروع ہونے سے پہلے کیا ہوا بیٹا, مکہ کا ایک منافق تھا جس کا نام یہاں پہ ذکر ہے کہ اس کا نام کیا تھا, سردار عبداللہ بن ابی, ایک قبیلے کا سردار تھا. اس نے کیا کیا, اپنے 300 ساتھیوں کو لے کے الگ ہو گیا. جنگ شروع ہونے سے پہلے ہی وہ مدینہ چلا گیا, مکہ سے مدینہ چلا گیا اپنے ساتھیوں کو لے کر. اس نے منافقت کی, اس کے دل میں کھوٹ تھا, وہ چاہتا تھا, بظاہر تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ تھا لیکن دل سے منافق تھا, وہ چاہتا تھا کہ مسلمان یہ جنگ ہار جائیں. اس لیے وہ اپنے 300 ساتھیوں کو لے کے جب الگ ہو گیا تو مسلمانوں کی ٹوٹل تعداد جنگ میں کیا تھی, 1000 میں سے جب 300 ہم نے نکال دیے, مائنس کر دیے, 300 افراد چلے گئے تو کتنے بچے, 700, صرف 700 افراد بچے, 700 مسلمان فوجی بچے, ٹھیک ہے نا. اور دوسری طرف کفار کی تعداد کتنی تھی بیٹا, 3000. ہمارے مسلمان کتنے تھے, 300 سپاہی تھے ہمارے پاس, اور کفار کے سپاہی کتنے تھے, 3000, یعنی ان کی تعداد ڈبل سے بھی زیادہ تھی, ٹھیک ہے نا. تو کیا ہوا بیٹا, اب جب اس میں سے منافق نے کیا کیا, جب 300 افراد کو الگ کر لیا, ہمارے پاس کم کوانٹٹی میں رہ گئے, کم تعداد میں فوجی رہ گئے, تو بھی مسلمانوں نے ہمت نہیں آ رہی اور جنگ کے لیے پہاڑ پہ پہنچ گئے. جب جنگ شروع ہوئی, جنگ شروع ہونے کے بعد کیا ہوا, دونوں طرف کے لوگ مرتے ہیں نا جنگ میں, بھائی کیا ہوتا ہے, فوجی جب آپس میں لڑائی کریں گے دونوں طرف کے لوگ مریں گے. نتیجہ کیا ہوا کہ جو پہاڑی پہ جو لوگوں کو, جو تیر اندازوں کو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کھڑا کیا تھا, ان سے کیا غلطی ہوئی کہ جب انہوں نے دیکھا کہ غزوہ احد کے ابتدائی معرکے میں جب کفار شکست کھا کر بھاگنے لگے, شروع میں کیا ہوا, جیسی جنگ شروع ہوئی تو کفار شکست کھا کے بھاگنے لگے, یعنی بیک ہونے لگے. تو پہاڑی پہ جو تیر انداز تھے وہ سمجھے کہ ہاں شاید ہم جنگ جیت گئے, اور انہوں نے اپنی جگہ چھوڑ دی. وہ میدان میں اتر گئے, پہاڑی سے اتر کے نیچے آ گئے اور مال غنیمت جمع کرنے لگے. مال غنیمت کیا ہوتا ہے بیٹا, جنگ کے وقت جو سامان دشمن چھوڑ کے جاتا ہے اسے مال غنیمت کہتے ہیں. تو وہ مال غنیمت کلیکٹ کرنے لگے, اس میں تلواریں ہیں اور سامان ہے, کوئی کھانے پینے کا سامان ہے, کوئی بھی چیزیں ہیں, وہ تلواریں زیادہ ہوتی ہیں, ہتھیار ہوتے ہیں, ٹھیک ہے نا, وہ جمع کرنے لگے. اس سے کیا ہوا, قریش کا ایک دستہ جو پیچھے کھڑا تھا, پہاڑی کے بیک سائڈ پہ کھڑا دیکھ رہا تھا, تو اس نے کیا کیا, ان لوگوں نے آ کر پیچھے سے پشت پہ سے حملہ کر دیا, یعنی بیک سائڈ سے حملہ کر دیا. اس طرح سے بہت سارے مسلمان جو تھے وہ شہید ہو گئے, بہت سارے مسلمان فوجی شہید ہو گئے, اور ہم جیتی بھی جنگ ہار گئے. یعنی ہمارا یہ پازیٹو پوائنٹ تک جنگ انشاءاللہ جیت جاتے, لیکن ہارے کیوں, وہ جو پہاڑی پہ تیر انداز تھے وہ نیچے اتر کے آ گئے اور مال غنیمت جمع کرنے لگے, جس کی وجہ سے یہ جنگ ہارنے کے قریب ہو گئی. اسی دوران کسی نے اعلان کر دیا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ شہید ہو گئے. کسی نے ایک افواہ پھیلا دی, افواہ یعنی رومر, ایک افواہ اڑا دی جنگ میں, ارے بھائی سنو سنو سنو, نبی صلی اللہ علیہ وسلم, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم شہید ہو گئے. یہ سننا تھا کہ مسلمانوں کے حوصلے پست ہو گئے. ظاہر ہے اگر کسی کا کوئی لیڈر ہے, کوئی جنگ کی قیادت کر رہا ہے, اگر اس کے ہی شہید ہونے کی یا مرنے کی خبر آئے گی تو جو باقی فوجی ہیں وہ ڈسہارڈ ہو جائیں گے نا, ان کی ہمت پست ہو جائے گی. اور کیا ہوا, مسلمانوں کے حوصلے اس وجہ سے پست ہو گئے. تو یہ ہم نے اس چیپٹر میں بیٹا غزوہ احد کے بارے میں کچھ چیزیں ہم نے یہاں پڑھی. ابھی میں نے پورا چیپٹر اس لیکچر میں کمپلیٹ نہیں کیا, وجہ یہ ہے کہ ہمارے پاس ٹائم شارٹ ہے بیٹا. یہ آج آپ کو پتا ہے فرائیڈے ہے اور مختصر کلاس ہے, آدھے گھنٹے کی کلاس ہے آپ کی, تو آدھے گھنٹے میں چیپٹر پورا آپ کو ڈیفائن نہیں ہو سکا. انشاءاللہ نیکسٹ کلاس میں آپ کو اس کو پورا کمپلیٹ پڑھاؤں گی اور اس کی تفصیلات مزید سمجھا دوں گی, ٹھیک ہے بیٹا.
आई होप आप सबको, मैं उम्मीद करती हूँ सबको चैप्टर अच्छे से समझ में आ गया होगा, जहां तक हमने पढ़ा है और जहां तक मैंने आपको समझाया है। मैंने आपके माइक्स ऑन कर दिए बेटा। कोई प्रॉब्लम, कोई चैप्टर को समझने में कोई मसला हुआ हो तो बताइए। अपने माइक्स ऑन कीजिए। यहाँ तक समझ है कि जंगे ओहद में क्या क्या हुआ था, कितने मुसलमान शहीद हुए और कितने मुसलमान इस जंग में शामिल हुए थे, क्या प्रॉब्लम्स हुई थी, आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ तक आसान चैप्टर था बेटा, कोई इतना मुश्किल नहीं था, ठीक है ना। अच्छा, अब इस चैप्टर का काम सुन लीजिए बेटा। इस चैप्टर का काम है, आपको मैं सवाल व्हाट्सएप कर दूंगी, ये सवाल जवाब है, मेरे पास ये लिस्ट है, ठीक है। 4 सवाल है गज़वा ओहद के बारे में, ज्यादा बड़े नहीं है, छोटे सवाल आते हैं, उनके जवाब भी छोटे हैं, ठीक है। ये 4 सवाल मैं आपको व्हाट्सएप ग्रुप में आपके शेयर कर दूंगी, इनके आंसर आपने लिखने, ठीक है। और इसके सबसे पहले क्या करेंगे बेटा, सबसे पहले इंडेक्स फिल करेंगे इस्लामियत की कॉपी में, जैसे हमेशा करते आए, पिछली क्लासेस में भी करते थे ना। सबसे पहले इंडेक्स में गज़वा ओहद सबक नंबर 1 गज़वा ओहद लिखेंगे, डेट डालेंगे, उसके बाद टाइटल पेज बनाएंगे। टाइटल पेज किस तरह बनाना है वो भी मैं आपको शेयर कर दूंगी, ठीक है। खूबसूरत सा टाइटल पेज बनाएंगे, साफ सुथरी राइटिंग में, ओके मिस। कलरफुल भी कर सकते हैं, टाइटल पेज को खूबसूरत बनाने की कोशिश करेंगे, ठीक है। टाइटल पेज बनाने के बाद बेटे आप अपना नया चैप्टर पे डेट डालेंगे, सबक का नाम लिखेंगे, और जो सवालात और उनके जवाब मैं आपको व्हाट्सएप करूंगी ग्रुप में, वो वहां से आप कॉपी करेंगे, ठीक है। अंडरस्टैंड? सबकी समझ में आ गया? सुहेब आपकी समझ में आ गया? हाजरा सबकी समझ में आ गया बेटा? माहम, खतीजा, ग्रुप से आपने अपना काम इस्लामियत की कॉपी में कंप्लीट करना है, और टाइटल पेज जरूर बनाएंगे, इंडेक्स जरूर फिल करेंगे, ठीक है। इंडेक्स के बगैर कोई बच्चा काम नहीं करेगा, और जिस पेज पे काम करेंगे वहां डेट जरूर डालेंगे, डेट मेंशन के बगैर काम नहीं करेंगे, ठीक है। ये था बेटा आज का लेक्चर। कोई प्रॉब्लम हो, कोई मसला हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं बेटा। किसी को कोई प्रॉब्लम, कोई कंफ्यूजन? अली हैदर ने हमें अभी अभी ज्वाइन किया, मेरे ख्याल में आप लेट आए बेटा क्लास में टाइम पे आया कीजिए, ताकि आपका लेक्चर मिस ना हो और आपको तमाम सबक अच्छी तरह समझ में आ सके, ठीक है बेटा। माहम आप भी थोड़ा लेट आई हैं। यस मिस। क्यों बेटा, क्लास में लेट नहीं आते ना? जैसे आप इस फिजिकल क्लास में भी टाइम पे क्लास में पहुंचते हैं, इसी तरह ऑनलाइन क्लासेस में भी टाइम का ख्याल रखा कीजिए, ठीक है बेटे। आज हमने गज़वा ओहद चैप्टर है बेटा, सफा नंबर 54 पे, वो पढ़ा और उसकी तफसीलात समझी, ठीक है बेटा। और इससे मुताल्लिक जो काम है, 4 सवाल हैं और सवालात के जवाब हैं। जो बच्चे देर से आए हैं वो सुन लें। गज़वा ओहद के बारे में मैंने आधा चैप्टर आज पढ़ाया है, आधा हम अगली क्लास में पढ़ेंगे, और 4 सवालात हैं, उनके जवाबात मैं आपको व्हाट्सएप कर दूंगी। आप व्हाट्सएप ग्रुप से काम कंप्लीट करेंगे, टाइटल पेज बनाएंगे, इंडेक्स फिल करेंगे, और फिर अपना चैप्टर का काम शुरू करेंगे। अंडरस्टैंड बेटा? अब क्लास का टाइम खत्म हो रहा है बेटा, ठीक है। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। नेक्स्ट क्लास में इंशाल्लाह बहुत जल्दी मुलाकात होगी। आई होप के मंडे से स्कूल खुल जाएंगे इंशाल्लाह। गवर्नमेंट ने तो अनाउंस कर दिया ना बेटा, तो इंशाल्लाह स्कूल ओपन हो जाएंगे बेटा, और फिर हम आमने इस मंडे से इंशाल्लाह, ठीक है ना बेटा। और फिर हम इंशाल्लाह आमने सामने बैठ के पढ़ेंगे। क्लास में ज्यादा अच्छी पढ़ाई होती है, आपको ज्यादा अच्छा समझ में आता है, ठीक है ना। क्लास में आपको ज्यादा आप इंजॉय करते हैं क्लास में, और इंशाल्लाह इस मंडे से हम लोग आमने सामने बैठेंगे और सामने पढ़ेंगे जैसे क्लास में पढ़ते थे, और अपने सबक को कंटिन्यू करेंगे, ठीक है ना बेटा। बस दुआ कीजिएगा कि सब खैर आफियत से हो। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, अपनी सेहत का बहुत ख्याल रखिएगा, SOPs को फॉलो कीजिएगा, जब स्कूल आए तो मास्क वगैरह लगा के आइएगा, ठीक है। प्रॉपर यूनिफॉर्म में आइएगा, कोर्स पूरा लाइएगा, ठीक है बेटा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा बेटा। ओके बेटे, अल्लाह हाफिज।